बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे जंगे खैबर सुलह का 5वां मरहला। सिखाया है हमें ए दोस्त तैयबा के वाली ने कि बोझलों से टकराकर उबरना ऐन ईमान है। जहाँ बातिल मुकाबिल हो वहाँ नोक सनान से भी बराए दीन इस्लाम रक्स करना ऐन इबादत है। जिंदगी कैफी इस हुस्न अमल का नाम है। कुफर को नाबूद हक को जाविदा करते चलो। सुलह हुदैबिया की दफात और शराइत लिखे जा चुके थे, लेकिन अभी तक तरफैन के दस्तखत बाकी न थे कि इतने में सुहेल बिन उमरों का बेटा अबू जंदल बेड़ियों में लंगड़ाता हुआ आ गया। जंजीरों में जकड़ा हुआ दीन इस्लाम का ये सिपाही नारा तकबीर बुलंद करते हुए जब हुदैबिया पहुंचे तो इसके वालिद सुहेल ने सुलहनामा से हाथ खींच लिया और कहा, अबू जंदल को पहले वापस भेज दो वरना सुलह मनसूख है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पहले फरमाया कि अभी सुलह मुकम्मल हुई भी नहीं है। ये शख्स तो सुलह से पहले आया है, लेकिन सुहेल ने नहीं माना। फिर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुहेल से ज़ाती दरख्वास्त की कि अबू जंदल को हमारे पास रहने दो, मगर उसने इनकार किया। चूँकि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर हाल में सुलह करना चाहते थे, इसलिए आपने अबू जंदल को वापस करने का हुक्म दे दिया। सुहेल ने उठकर अपने कैदी बेटे को एक कांटेदार शाख से चेहरे पर मारा और फिर गिरेबान से पकड़कर घसीटने लगा तो अबू जंदल ने मुसलमानों को आवाज़ देकर इस तरह फरियाद की, ए मुसलमानों, में जिन मसाइब और मजालिम से बमुश्किल छूट कर कैदे कुफार से भाग कर आया था, क्या आप लोग मुझे फिर मुश्किलात और मसाइब में भेजना चाहते हो? ये कुफार मुझे फिर कुफर की तरफ लौटा देंगे और मैं हलाक हो जाऊंगा। मुसलमानों ने जब ये फरियाद सुनी तो रोने लगे, लेकिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू जंदल, सब्र करो, अल्लाह ताला तुम्हारे लिए कोई रास्ता निकाल देगा। फिर कुरैश के लोगों ने अबू जंदल को अपने कब्जे में ले लिया और सुहेल को इनके मारने से रोक लिया। जब ये लोग मक्का वापस जा रहे थे तो उमर फारूक ने अबू जंदल के करीब आकर तलवार करीब कर दी और फरमाया, ए अबू जंदल, ये लोग मुशरिक और काफिर हैं, इनका खून कुत्ते की तरह रायगा है। ये तलवार लो और अपने बाप को कत्ल कर दो। अबू जंदल की समझ में ये बात ना आई और कुफारे कुरैश इन्हें मक्का वापस ले गए। इसके बाद महादे पर तरफेन के दस्तखत हो गए। उमर फारूक और अबू बकर सदीक ने बतौर गवाह दस्तखत किए। एक पर्चा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रहा और एक पर्चा सुहेल ने ले लिया। 2 दिन क़याम के बाद तमाम मुसलमानों ने एहराम खोल दिए, हदाया के जानवर ज़िबा किए और उम्रा किए बगैर मदीना मुनव्वरा वापस चले गए। बाज़ हज़रात ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल भी किया कि अल्लाह के रसूल, आपके ख्वाब में तो दुखूले हरम, उम्रा और हलक वगैरह दिखाए गए थे, हम तो उम्रा ना कर सके। हजूर ने फरमाया, मैंने ये तो नहीं कहा था कि इसी साल उम्रा होगा। चुनांचे इसके बाद दूसरे साल जब उम्रुल क़ज़ा में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर मुंडाया तो उमर फारूक से फरमाने लगे, ए उमर, ये हलक है जिसका मैंने तुमसे वादा किया था। फिर फतह मक्का के दिन जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल्लाह में फातहाना अंदाज से दाखिल होकर चाबियां हाथ में ले ली तो फरमाया, ए उमर, ये मस्जिद हराम में दाखिल होना है जिसका मैंने तुम्हारे साथ वादा किया था। फिर जब हज्जुल विदा के मौके पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वकूफ़ अरफा किया तो फरमाया, ए उमर, ये वकूफ़ अरफात है जिसका मैंने तुमसे वादा किया था। मुसलमानों ने जवाब दिया कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतर समझते हैं, हम ना समझ थे, अल्लाह और इसके रसूल ने सच फरमाया। मोहतरम क़ारीन, ये थे चंद वाक़यात हालात जो मैंने निहायत इख्तिसार के साथ आपके सामने रख दिए। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों ने इस मादे की सख्ती से पाबंदी की ताकि कुफार को ये कहने का मौका ना मिले कि मुसलमान वादा खिलाफी करते हैं। चुनांचे सुलह के चंद रोज़ बाद मक्का मुकर्रमा से एक मुसलमान कैदी अबू बसीर भाग कर मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए। अभी वो मदीने में आराम भी न कर पाए थे कि कुफार के 2 आदमी कातिल बनकर खत लाए। हज़रत अबू बसीर को शर्त नंबर 2 के मुताबिक वापस करने का मुतालबा किया। हजूर ने अबू बसीर को सब्र की तलकीन की और वापस जाने का हुक्म दे दिया। हज़रत अबू बसीर रोते रोते फरियाद करते करते वापस चले गए, लेकिन जुल्हलेफा पहुँचने
کے بعد آپ نے 2 آدمیوں میں سے ایک کو تو قتل کر دیا، دوسرا ڈر کر پھر مدینہ بھاگا اور حضور سے کہا کہ ابو بصیر نے میرے ساتھی کو قتل کر دیا اور مجھے بھی مارنے کے لیے پیچھے آ رہا ہے۔ اتنے میں ابو بصیر تشریف لائے۔ حضور نے جب اسے دیکھا تو فرمایا زبردست لڑائی بھڑکانے والا شخص ہے، اگر کچھ لوگ ان کے ساتھ ہوتے۔ ابو بصیر نے کہا اب میں اپنی ذمہ داری پر یہاں آیا ہوں۔ آپ نے اپنی ذمہ داری پوری کر دی کہ مجھے واپس دیا، لیکن مجھے اللہ نے رہائی عطا کی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خاموش تھے، جس سے ابو بصیر کو اندازہ ہو گیا مجھے مدینے سے باہر کسی جگہ معسکر بنا کر رہنا چاہیے۔ چنانچہ حضرت ابو بصیر نے جا کر ساحل سمندر کے اس مقام پر پڑاؤ ڈالا جہاں سے قریش کے تجارتی قافلے آیا جایا کرتے تھے۔ معسکر سے مکے کے ضعیف اور کمزور مسلمانوں کے لیے ایک راستہ کھل گیا کہ مکے سے بھاگ کر بجائے مدینے کے یہاں آ کر ٹھہر جائے۔ چنانچہ کچھ عرصے بعد اس معسکر میں 70 کے قریب صحابہ کرام اکٹھے ہو گئے۔ حضرت ابو جندل بھی یہاں پہنچے اور امیر ابو بصیر کے ماتحت باقاعدہ چھاپہ مار جنگ شروع ہو گئی اور قریش کے کئی قافلے تخت و تاراج کر دیے گئے۔ اب قریش مکے کے ساحل سمندر پر ابو بصیرہ کا معسکر درد سر بن گیا۔ مجبور ہو کر قریش نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام ایک درخواست بھیجی کہ خدا کے لیے ابو بصیر کو مدینے بلا لیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خط ابو بصیر کے نام لکھا کہ سب مدینے آ جاؤ، لیکن جس وقت یہ خط پہنچا تو ابو بصیر حالت نزاع میں سفر آخرت پر جا رہے تھے۔ آنکھیں کھول کر خط کو دیکھا، پڑھنے سے پہلے خط کو سینے پر رکھا اور روح پرواز کر گئی۔ صلح حدیبیہ کو قرآن کریم میں فتح مبین قرار دیا ہے، کیونکہ اس عظیم جذبہ اتحاد سے قیامت تک تمام فتوحات کا دروازہ کھل گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کو تمام کفار نے صلح کے دوران قریب سے دیکھا، جس سے اشاعت اسلام کا راستہ کھل گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بادشاہان دنیا قیصر روم، کسریٰ فارس اور مقوقس مصر وغیرہ کو اسلام کی دعوت کے خطوط ارسال فرمائے۔ نیز یہ صلح فتح مکہ کے لیے پیش خیمہ ثابت ہوا۔ مقام خیبر۔ علامہ یاقوت حموی معجم البلدان خیبر کے متعلق اس طرح لکھتے ہیں: خیبر کا تذکرہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے غزوات کے ضمن میں آیا ہے۔ مدینہ منورہ سے جو شخص شام کی طرف جاتا تھا، راستے میں 8 بریر 94 میل کے فاصلے پر شمال مشرق میں خیبر واقع ہے۔ خیبر کا لفظ وہاں کے ایک ولایت پر بولا جاتا تھا۔ یہ ولایت 7 قلعوں، کھجوروں کے باغات اور کھیتوں پر مشتمل ہے۔ ان قلعوں کے نام یہ ہیں: حصن نعم، حصن کموس، حصن شق، حصن نطاح، حصن سلالم، حصن وطیع، حصن قتیبہ۔ یہودی زبان میں خیبر حصن اور قلعے کے معنی پر آتا ہے۔ کیونکہ اس علاقے میں سارے قلعے واقع ہیں، لہٰذا اس کو خیبر کے نام سے یاد کیا گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام علاقوں کو 7 ہجری میں فتح کیا تھا۔ تقریباً 1 ماہ تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں کارروائی کی، پھر وہاں کے یہود نے شکست کے بعد مصالحت کی درخواست کی اور کہا کہ صرف ہماری جان بخشی ہو جائے، زمین، سونا چاندی، کھیت اور باغات سب مسلمانوں کا ہے، ہمیں صرف پہننے کے کپڑے مل جائیں۔ یہود خیبر نے اپنی درخواست میں یہ بھی لکھا کہ ہم یہاں کی زمینوں اور باغات کی آبادی میں مہارت رکھتے ہیں، اس لیے ہمیں ہماری زمینوں میں بطور بٹائی اور مزارت کے برقرار رکھا جائے، ہم کسی چیز کو نہیں چھپائیں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مزارعت پر برقرار رکھا کہ غلہ آدھا تمہارا آدھا مسلمانوں کا ہوگا، جب تک اللہ چاہے تم یہیں پر رہو۔ اس کے بعد عہد فاروقی میں خیبر کے یہود میں بدمعاشی بڑھ گئی اور فساد زنا عام ہو گیا تو عمر فاروق نے ان کو خیبر سے نکال باہر کیا اور وہاں کی زمین مسلمانوں میں تقسیم کروا دی۔ جنگ خیبر کے اسباب۔ غزوہ خیبر کے اسباب میں سب سے پہلا سبب تو نفس جہاد اور اعلاء کلمت اللہ ہے۔ جہاد اسلام میں فرض ہے، چاہے فرض کفایہ ہو یا فرض عین ہو۔ اس کے لیے اصل علت اور سبب کفر کا وجود ہے۔ جہاں کفر غالب ہوگا وہاں جہاد ہوگا تاکہ کفر اور شرک کا فساد اور فتنہ انگیزی ختم ہو جائے۔ چونکہ مدینہ منورہ کے پہلوں میں کفر کے سرغنے اور فسادی یہودی آبادی تھے،
اس لیے ان کے خلاف اللہ تعالیٰ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جہاد کا حکم ہوا۔ معلوم ہوا کہ جہاد اقدامی بھی فرض ہے اور جہاد دفاعی بھی فرض ہے۔ اس سے ان لوگوں کا نظریہ باطل ٹھہرتا ہے جن کا خیال ہے کہ اسلام میں صرف دفاعی جہاد نظریہ ضرورت کے تحت ہوتا ہے، جبکہ اقدامی جہاد کی کوئی گنجائش نہیں۔ غزوہ خیبر کا دوسرا سبب یہ تھا کہ جنگ خندق میں خیبر ہی کے یہود نے بڑھ چڑھ کر کفار قریش کو مدینہ منورہ پر لا ڈالا اور اس مسلمانوں کو صفحہ ہستی سے ختم کرنے کا بھرپور منصوبہ بنایا، جسے اللہ تعالیٰ نے ناکام بنا دیا۔ اس کے بعد بھی یہود ہر وقت اسلام اور مسلمانوں کے خلاف سازشوں میں مصروف رہتے تھے، لہٰذا یہ بات دور اندیشی کے خلاف تھی کہ مدینہ منورہ جو اسلامی ریاست کا دارالخلافہ تھا، اس کے پہلو میں ایسی سازشی عناصر موجود ہوں۔ اس لیے ان پر چڑھائی کی گئی۔ صلح حدیبیہ میں مسلمانوں نے اپنے تمام تر جذبات کو اللہ تعالیٰ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر قربان کیا، دب کر صلح قبول کی اور کڑی آزمائش اور مشکل امتحان میں 100 نمبر حاصل کر کے پاس ہوئے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے انہیں انعام سے نوازا اور بطور انعام فتح خیبر کی بشارت دے دی اور اموال و غنائم کا وعدہ فرمایا۔ جنگ خیبر اسی انعامی وعدہ کی تکمیل تھی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔